الحمدللہ رب ربی العالمین وسلات وسلام علیہ رسول کریم پچھلے دنوں جون کے مہینے ہی میں صوبہ سرحد میں ایک واقعہ پیش آیا جہاں کسی پولیس اسٹیشن میں ایک حجوم نے ایک انسان کو زندہ جلا دیا وہ انسان جسے کوئی احمدی کہہ رہا ہے کوئی عیسائی کہہ رہا ہے یا کوئی کچھ بھی تھا وہ اس کی اپنی آزادی سے اس نے وہ دین پسند کیا جو کچھ بھی ہے مگر زندہ جلانے کا کام انہوں نے کیا جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اس کے رسول علیہ السلام پر ایمان رکھتے ہیں اور یہ کام ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم نے یہ کام اللہ اکبر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کیا اس موضوع پر بات کرنے کے لیے توازن قائم کرنا پڑے گا اگر آپ اشتعال میں بات کرو گے تو کسی کو بات سمجھا نہیں سکتے آپ کسی کو ٹھنڈے لہجے میں بات کر کر ہی بات سمجھا سکتے ہیں جن لوگوں نے یہ کام کیا وہ اپنی ویڈیو بنا رہے تھے انہوں نے دنیا بھر میں پاکستان بھر میں ویڈیو تقسیم کی خود بھی ریکارڈ کر لیا انہوں نے یہ حادثہ اور اللہ کی ان قوتوں نے جو اس کائنات کے نظام چلانے پر معمور ہیں انہوں نے بھی ریکارڈ کر لیا یہ اب ان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں سے اللہ قیامت کے دن ضرور پوچھے گا کہ رسول علیہ السلام سے محبت کا یہ انداز میں نے تمہیں بتایا تھا یا میرے رسول علیہ السلام نے تمہیں بتایا تھا دین کی بات ہم تک پہنچنے کے لیے دین نے جو کچھ بھلائی ہمیں بتائی ہے وہ ہمارے پاس پہنچنے کے دو ہی ذریعے ہیں ایک اللہ کا کلام اور ایک اس کے رسول علیہ السلام کی سنت تو یا تو اللہ نے ہمیں قرآن میں بتایا ہوتا کہ جو میری شان میں میری کتاب کے شان میں میرے رسول کی شان میں اگر کوئی گستاخی کرے تو جیسے تم کہتے ہو کہ اس کی یہی ہے سزا سر کرو تن سے جدا یا اسے آگ لگا دو تو میری کتاب میں یہ حکم موجود ہونا چاہیے تھا خدا خود کہے گا کہ ذرا لا کے بتاؤ میرے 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 قرآن میں یہ حکم کس جگہ موجود ہے یا آپ لوگوں نے یہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں یہ کام کیا تو میرے رسول صلی اللہ علیہ السلّۃ والسلام کا یہ قول تو ہر انسان جانتا تھا کہ آپ نے تو چمٹیوں کو بھی آگ سے جلانے سے منع فرمایا ہے اللہ اکبر کسی شخص نے چوٹیوں کا کوئی ڈھیر تھا یا بھیڑ کا کوئی چھتا تھا آگ لگا دی اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آگ سے جلانے کا حق تو میرے رب کی ذات کو حق حاصل ہے صرف آگ سے جلانے کا حق تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے رب کی ذات کو اختیار ہے صرف کہ وہ آگ سے کسی کو جلا سکے کسی انسان کے لیے یہ جائز نہیں ہے تو جس رحمت اللہ العالمین نے جسے جس محبت کرنے کے ہم دعوے کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا کہ کسی یہ چھوٹی سی چونٹی کو بھی آگ سے نہیں جلا سکتے گروہ کے پاس یہ حق کہاں سے آیا کہ ایک انسان کو انہوں نے آگ سے جلا دیا اور اپنی ویڈیو بنا کر اپنے خلاف خود ہی حجت اللہ کے دربار میں قائم کر دیا انہوں نے پھر میں کہہ رہا ہوں اس بات کو دلیل کے ذریعے سمجھنے کی ضرورت ہے اس شخص کو جس کو انہوں نے مارا تو ان کے سارے الزام بالکل درست ہے کہ اس نے اس طرح ہی کیا گیا ہوگا اس طرح ہی کہا گیا ہوگا اس کو نا مگر میں اور آپ قرآن اٹھا کر دیکھیں قرآن کو کھولیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں آپ پر قرآن نازل ہو رہا ہے جبرائیل علیہ السلام آپ کی خدمت میں آتے ہیں اس وقت کفار اور مشقین کیا کیا الزام لگا رہے ہیں آپ کے کیا کیا گستاخی کر رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کہیں اللہ نے فرمایا کہ اے محمد انہیں آگ سے چلا دو کفار اور مشقین نعوذ باللہ من ذالک آپ کو جھوٹا کہہ رہے ہیں کاضب اس شخص نے بھی یہی کہا ہوگا نا کفار و مشرین کہتے تھے کہ آپ سائر ہو جادو کرتے ہو اللہ پر جھوٹ بول رہے ہو کاہن ہو جوتشی ہو مجنون ہو آپ پر پاگل پن کے دورے پڑتے ہیں یہ سارے الزامات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہیں تھی بالکل گستاخی تھی مگر اللہ نے کیا کہا قرآن میں حالانکہ طاقت موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ موجود ہیں ایسے جانسار صحابہ کی فوج موجود ہے جو ایک آدمی کے نہیں ہزاروں کے سر قلم کر سکتی ہے ان الزامات پر ان گستاخیوں پر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کی گئیں کتاب اللہ کو کہا گیا قالو اساتیر الولین کیا باتیں کر رہے ہیں اسے قرآن کہتے ہو آپ پرانے زمانے کی کہانی ہیں اللہ نے ایک جگہ فرمایا ہے محمد حزن مت کرو یہ تمہاری تقزیب نہیں کر رہے یہ تو میری آیات کو جھوٹا بتا رہے ہیں اللہ نے فرمایا میری آیات کو جھوٹا بتا رہے ہیں محمد اور پھر میرا کلیجا دیکھو میں نے کچھ نہیں کہا اللہ کی آیات کو جھوٹا بتایا اللہ نے نہ کسی کا سر تن سے جدا کروایا نہ کسی کو آگ لگوائی کیا کہا رسول علیہ السلام کو مَا تَقُولُ محمد جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ان پر صبر کرو صرف جب محمد علیہ السلام کو اللہ نے یہ, یہ ایڈوائز کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کیا ایڈوائز ہوگی یہ قرآن کی ایڈوائز ہے میں کچھ نہیں کہہ رہا بھائی فَذَكِّرْ فما أَنْتَ بے رَبِّكَ رب بے کا, بے کا وَلَا کا نصیحت کیے جاؤ اے محمد اپنے رب کے فضل سے نہ آپ کاہن ہو نہ مجنون ہو یا آپ کو جوتشی کہہ رہے ہیں یا آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ پر پاگل کے ہسٹریا کے مرگی کے دورے پڑتے ہیں کتنی بڑی غصتا کی ہے اللہ نے برات کر دی کہ آپ نہیں ہیں آج اس زمین پر بھی جو کچھ کہتا ہے اللہ کی برات ہے آپ کو کیا غصہ آتا ہے آپ اللہ سے اللہ اور اس کے رسول سے بڑے قاضی ہم کس طرح بن گئے بھائی یہ ساری باتیں جو آج زمین پر کوئی بھی کہہ رہا ہے اللہ کے رسول علیہ السلام کے منہ مبارک پر کی گئیں صحابہ موجود ہیں صحابہ کی فوج موجود ہے کسی کو اللہ کے رسول نے نہیں کہا نہ اللہ کا حکم آیا آپ اور ہم کو سمجھ نہیں چاہیے یہ باتیں ہم اس شخصیت علیہ السلام وسلام کے امتی ہی ہیں جس کے لیے آپ کو ہزار مرتبہ پتا ہے کہ اللہ نے فرمایا وَمَا کا إِلَّا رحمت اللہ ربی. وہ رحمت اللہ جس کا کہنا ہے کہ اگر اپنی مرغی ذبا کرو اپنی بکری زبا کرو تب آپ کی چھری اتنی تیز ہونی چاہیے کہ اس کو تکلیف نہ ہو وہ ذبا ہوتے ہی ٹھنڈی ہو جائے اس رحمت اللہ سے محبت کا آپ کا یہ انداز ہے کہ ایک انسان کو آپ نے زندہ جلا دیا میرے رب نے اس دن اگر پوچھ لیا اور پوچھے گا انشاءاللہ ضرور کہ تمہیں کس نے حق دیا تھا کہ جو میرا حق ہے وہ تم نے استعمال کیا کیا دلیل ہوگی میرے اور آپ کے پاس اللہ معاف کرے کہ ہم ان لوگوں میں ہوں ان لوگوں کے پاس کہ جو سینکڑوں کی تعداد میں تھے جو پہلے سے تیار ہو کر رہے تھے کہ جلانے کا آتشگیر مادہ اس شخص کو جلانے کا ان کے پاس تھا کیا جواب ہوگا اس دن اور اس دن اس تھانے کے اس انسپکٹر اور اس پولیس اور اس محکمے کے لوگ بھی جب اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو ان سے سوال کیا جائے گا کہ تم گھروں میں تو گھسنے کے لیے بہت طاقتور تھے تالے توڑ دیتے تھے گھروں میں گھس کر سامان توڑ دیتے تھے گرفتاریے کر لیتے تھے اس دن تمہیں کیا ہوا کہ میری مخلوق ایک میرے بندے کو تم ان لوگوں کو آگ لگانے سے نہیں روک سکے جس نے جو کچھ کہا وہ اپنے رب کے سامنے جواب دے جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے میں بھی جو کچھ کہا اللہ ان سے ضرور حساب لے گا اور آج کے زمانے میں بھی جو کہہ رہے ہیں اللہ ان سے ضرور حساب لے گا یہ حساب لینا میرا اور آپ کا حق نہیں ہے یہ حساب میرے رب کے حق میں یاد رکھیے اس زمین پر رہنے والا چاہے کوئی تقریر کے ذریعے چاہے کسی کارٹون کے ذریعے چاہے کسی فلم کے ذریعے چاہے کسی آرٹیکل کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرے گا اس گستاخی کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ آسمان والے نے جس کے لیے فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ نہ اے محمد ہم نے تمہارا ذکر بلند کر دیا ہے پھر کسی انسان کو یہ فکر مند ہونے کی کیا ضرورت ہے کہ کون شخص رسول اللہ کے خلاف کیا کہہ رہا ہے ان کے کہنے سے میرے رسول علیہ السلام والسلام کی ادبات پر کوئی فرق نہیں پڑتا ہاں ان چیزوں سے ہم ضرور اس کی بارگاہ میں پوچھنے کے جواب دینے کے قابل ہو جائیں گے کہ کسی کو اللہ نے کیا حق دیا تھا کہ کسی کا پتھر مار کر اس کا سر پاش کر دے کئی سال پہلے کہیں اور بھی ہوا پنجاب میں یہ ہمیں کس نے سکھائی یہ محبت جو محبت اللہ اور اس کے رسول نے نہیں سکھائی یاد رکھیے میرے بھائیوں اور میرے عزیزوں اللہ اور اس کے رسول کی محبت یہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے راستے پر چلیں جو کچھ اس نے کہا ہے اس پر عمل کریں محبت رسول سے علیہ السلاۃ والسلام السلام کتاب اللہ سے اور اللہ سے وہ محبت ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے اپنے طریقے سے سمجھائی ہے اگر کوئی بھی کوئی بات کرتا ہے دلیل کے ذریعے اسے سمجھائیں اسے خاموش کرنے کو کہیں جو اس کے جاننے والے ہیں اسے کہیں کہ بھائی مسلمانوں کا مسلمانوں کا ملک ہے یہ آپ کے اگر یہ نظریے ہیں تو کہیں اپنے گھروں میں بیٹھ کر یہ آپ باتیں کریں مسلمانوں میں جاؤ گے انتشار پھیلے گا بدامنی ہوگی آپ کو میں نقصان پہنچ سکتا ہے یہ وہ ہے بات جو اللہ نے فرمائی و اللَّهَ مَا اللہ اور یاد رکھئے یہ وہ زمانہ نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کمزور ہیں سورہ آل عمران مدنی صورت ہے غالباً جنگ خندق پر بحث کی گئی ہے آپ کے پاس صحابہ کی فوت موجود ہے اللہ کیا کہہ رہے ہیں وَلَا تَسْمَعُنَّا مِنَ الَّذِينَ عُوْتُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ اَشْرَقُوا اَذَنْ كَثِيرًا وَإِن تَسْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلَكَ مِنْ محمد ابھی تو اور سنو گے تم اہل کتاب اور مشرقین کی طرف سے ایسی باتیں جو آپ کو اذیت دیں گی بالکل اس شخص نے اگر وہ بات کہی ہے تو آپ کو اذیت دی ہوگی مگر اس وقت اللہ نے اپنے رسول کو کیا فرمایا وائن تسو روبتو اے محمد آپ کو صبر کرنا ہے ان باتوں پر جلال میں نہیں آ جانا گردن اڑانے کا حکم نہیں دینا آگ لگا کر جلانے کا حکم نہیں دینا اور نہ ہی آپ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا وَإِن تَصْبِرُوا تَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلَكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ عزمِ امور یہ ہے کہ میرا خوف تمہارے اندر رہے اور تم صبر کرو ان باتوں پر یہ مدینے میں اس وقت کی آیت ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پوری طاقت موجود تھی مگر پھر بھی آپ نے نہ شات میں رسول کو نہ گستاخ رسول کو یہ سزا دی کہ اس کی گردن اڑا دی جائے اور نہ یہ سزا دی کہ اسے آگ لگا دی جائے عبداللہ ابن مسعود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مال غنیمت تقسیم کر رہے ہیں کوئی منافق تھا یا کون تھا اٹھ کر گیا جا کر کہا جس کا مفہوم تھا کہ محمد علیہ السلام نے آج یہ ٹھیک کام نہیں کیا اللہ اکبر عبداللہ ابن مسعود نے اپنی کانوں سے یہ بات سنی اور تلوار نکال کر اس کا سر نہیں کاٹا بلکہ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ بات کی آپ زیادہ رسول اللہ سے محبت کرنے والے ہو گئے کہ کسی شخص کے کچھ بھی کہنے پر ہاں جو کچھ کہا اس نے ضرور کہا ہوگا کہ آپ اسے آگ لگا دیں ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بتائیے کیا کہا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ پکڑ کر لیا اسے آگے لگا دو میں اس کی کردن کو اڑا دیتا اللہ فرمایا میرے بھائی موسیٰ کو تو اس سے بھی زیادہ باتیں کہیں کہیں تھی تھی مگر انہوں نے صبر کیا یہ سبق ہے میرے اور آپ کے لیے آج بھی آنے والے کل کے لیے بھی ہزاروں سال کے لیے بھی کہ کوئی کچھ بھی اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان میں کہے آپ کی شان سے اس گستاخے پر کوئی فرق نہیں پڑتا مجھے اور آپ کو حق اگر یہ ہے تو اسے دلیل کے ذریعے بات کریں قرآن و سنت کے لیے سمجھائیں اور اگر زیادہ ہی بات ہو تو انہیں ان انہی اداروں کے سپرد کریں جو قانون والے ادارے یاد رکھیے میرے بھائیوں میرے عزیزوں ہمارا دین یہ دین نہیں ہے ہمارا دین جنگلیوں کا وحشیوں کا دین نہیں ہے ہمارا دین وہ ہے جو رحمت اللہ عالمین کا دین ہے اللہ مجھے اور آپ کو اس دین پر چلنے کی رحمت اللہ علیہ السلام والسلام کی طرح لوگوں پر رحمت کرنے والا شفقت کرنے والا ان سے درگزر کرنے والا بنائے میرے رب کی میری دعا ہے کہ میرا رب مجھے اور آپ کو شعور دے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر خود بھی عمل کر سکیں اور دوسروں پر بھی پہنچا سکیں وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا البلاغ وَآخِرُ آخر ان الحمد لله رب العالمين